बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत वलीम। नाज़रीन, एक मरतबा फिर से आज़ाद कश्मीर में सियासी जोड़ तोड़ का बाजार गर्म है। 4 साल की रिकॉर्डेड मुद्दत के अंदर 3 वज़ीर आज़म को घर भेजकर अब चौथे वज़ीर आज़म को लाने की तैयारी भी है। मरकज़ के इत्तेहादियों यानी कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान आज़ाद कश्मीर में जारी सियासी जोड़ तोड़ को जहां अवामी मैंडेट का एक मजाक समझा जा रहा है, वहीं पर भारत को भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने का एक नया मौका मिल गया। मगर इन तमाम बातों से कतई नजर पीपल्स पार्टी की लीडरशिप लीगी वजीर आजम अनवारुल हक के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद लाने और इन हाउस तब्दीली की मंजूरी दे चुकी है। अब ये कहा जा रहा है कि सदर आसिफ अली जरदारी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत साजी के फैसले पर एतमाद में लिया है और वजीर आजम ने बातचीत के लिए कमेटी भी बना दी है। मगर नून लीग के पार्लिमानी लीडर राजा फारूक हैदर साफ कह चुके हैं कि नून लीग आज़ाद कश्मीर में किसी हुकूमत साजी का हिस्सा नहीं बनेगी, बल्कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, जबकि भारत इस सियासी अफरा तफरी को सलामती कौंसिल में अपने प्रोपेगेंडा के लिए इस्तेमाल कर रहा है। दूसरी तरफ विफाक और पीटीआई के दरमियान भी कशीदगी एक नई सतह पर जा पहुंची है। आज कर्क में हुआ बहुत बड़ा जलसा जिसमें कई अहम फैसलों का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी जहां पर इमरान खान से मुलाकात ना होने पर फैसला सड़कों पर करने का इंदिया दे चुके हैं, वहीं पर सूबे में किसी भी नए ऑपरेशन की मुखालफत भी कर दी है। विफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान इख्तलाफात किस नहज तक जाएंगे ये देखना होगा। ये भी सवाल है कि आज़ाद कश्मीर से इस्लामाबाद तक ये इख्तिदार की जंग कहां रुकेगी। पीटीआई और विफाक के दरमियान जो गहरी दरार है ये किसको निगलेगी, इसी पर बात करने के लिए हमारे मौजूद मेहमान एडिशनल सेक्रेटरी इत्तलात मुस्लिम लीग नून अरबाब खिजर हयात खान साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया अरबाब साहब आपके कीमती वक्त के लिए। अरबाब साहब, आप लोग तो टफ टाइम देने के लिए पीटीआई को तैयार थे, मगर ऐसा लगता है कि ना सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी पीटीआई अब पूरे जोश के साथ खड़ी और टफ टाइम देने के लिए आप लोगों को तैयार है। वो देखिए सरवत, जहां तक खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ताल्लुक है तो ये तो हम गुज़श्ता 13 साल से कह रहे कि यहाँ पर हमेशा जो है ये तीसरी टर्म जो है इनकी तो ये डमी हुकूमत यहाँ पर कायम होती है। यहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर होता है तो उस बेचारे के पास कोई इख्तियार नहीं होता है। उसकी सारी सियासत जो होती है तो वो अडियाला जेल के इर्द गिर्द घूमती रहती है। अभी जो नए वज़ीर आला साहब आए हैं तो इनसे अवाम को तवक्को भी थी कि ये गंडापुर साहब से कुछ बेहतर होंगे, लेकिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जब से यानी पहले परवेज खटक साहब थे, फिर महमूद खान साहब थे, फिर जो है गंडापुर साहब थे, अब सुहेल आफरीदी साहब आ गए हैं, तो इन चारों में हमें कोई फर्क नजर नहीं आ रहा है। बल्कि फर्क ये नजर आ रहा है कि जो वज़ीर आला आता है तो उसकी कारकर्दगी पहले से ज्यादा खराब होती है। मौजूदा जो वज़ीर आला है तो इन्होंने तो अपनी पहली तकरीर में जो बातें की थी तो इन्होंने तो रियासत को चैलेंज कर दिया था। तो ऐसे वज़ीर आला और फिर ऐसे सूबे में जहां पर आप देखिए कि इस वक्त हम अफगानिस्तान के साथ हमारे क्या वो चल रहे हैं, मामलात चल रहे हैं, इसके अलावा आप देखें कि हिंदुस्तान के साथ हमारे क्या मामलात चल रहे हैं, और ये सारी सियासत जो है तो ये इस वक्त अफगानिस्तान के इर्द गिर्द घूम रही है। तो इस वक्त तो हमें ऐसे एक चीफ एग्जीक्यूटिव की जरूरत है जो कि सूबे के हालात पर नजर रखे। मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूं अरबाब साहब, मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूं, मगर अवाम की मंशा के मुताबिक फैसला हो जाना ज्यादा बेहतर नहीं है। पंजाब की लीडरशिप भी यही कहती है कि जी पंजाब के फैसले अवाम के एतमाद में लिए जाएंगे, उसके बाद किए जाएंगे और उनके मद्देनजर रखते हुए होंगे। तो सीएम जो हैं सुहेल आफरीदी साहब वो भी तो यही बात कर रहे हैं। देखिए, जहां तक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का ताल्लुक है तो ये तो मैं बारहा कह रहा हूं कि यहाँ पर जो है ना ये लोग बार बार कहते हैं कि हम वोट के जरिए इक़्तिदार में हैं, जबकि मैं तकरीबन गुज़श्ता 12-13 साल से यही दोहरा रहा हूं कि यहाँ पर इनको तीसरी मरतबा ये हम पे मुसल्लत किया गया है। यहाँ पर ये हुकूमत ये वोट के जरिए इक़्तिदार में नहीं आए हैं। यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर मानसेरा में मियां नवाज शरीफ साहब अभी जो 2024 के इलेक्शन था तो उस पर वो तकरीबन 50,000 वोट से जीत रहे थे, लेकिन सुबह जब रिजल्ट निकल आए तो मियां नवाज शरीफ साहब हार गए थे। इसके अलावा दीगर और भी इतने हल्के हैं। अगर हम आज ये ऐलान कर दे कि हम फला हल्का खोलना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में इनको तो मुंह छुपाने की जगह भी नहीं मिलेगी। लेकिन अरबाब साहब इन्होंने तो चैलेंज किया था, अरबाब साहब चैलेंज किया था, इन्होंने कहा था खैबर पख्तूनख्वा में जो हल्का आप कहेंगे खुले दिल के साथ हम उसके हल्के को खोलेंगे भी, और अगर आपके तहफुजात हैं उनको दूर भी किया जाएगा, लेकिन जो तहफुजात उनके पंजाब में या दीगर हिस्सों में है मुल्क के उनको भी तो एड्रेस किया जाए, उनको भी तो दूर किया जाए। फिर आप कह रहे हैं कि आप लोग केपी में इनको मुसल्लत किया गया 12-13 सालों से, वो कहते हैं हमारे पास वोट है, वो आप लोगों की हुकूमत के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि आप लोगों को मुसल्लत किया गया, आप उनके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं।
دیکھیں یہ دیکھیں نا ابھی جو موجودہ وزراء ہے تو اس نے وزراء کا حلف لینے کے بعد تقریباً 2-3 جلسے کر لیے ہیں، لیکن ان کے ہر جلسے میں جو ہے نا 1200-1300 سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے ہیں۔ یہ جو پہلے ان کے جلسے ہوا کرتے تھے تو یہ تو افغانیوں کو لایا کرتے تھے اپنے جلسوں میں، اور ابھی جو غیر قانونی افغانی تھے تو وہ تو ملک سے چلے گئے ہیں، اور جو باقی غیر قانونی یہاں پر مقیم ہے وہ اپنے گھروں میں محبوس ہے، وہ باہر نہیں نکل رہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے جلسے جلوس کامیاب نہیں ہو رہے ہیں۔ پہلے کبھی یہ افغانیوں کو لے کر اسلام آباد پر جو حملہ کر دیتے تھے، کبھی یہ پنجاب پر حملہ کر دیتے تھے، لیکن ابھی ان کی ساتھ وہ سٹینڈ نہیں ہے، ان کے اپنے کارکن ان کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں پر ان کے اختلافات کتنے ہیں، ابھی تک ان کی کابینہ کیوں نہیں بن رہی ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں نے ملاقات نہیں ہونے دی ارباب صاحب، آپ لوگوں نے ملاقات نہیں ہونے دی تو کابینہ نہیں بن ملاقات رہی۔ ہمارے بس میں نہیں ہے، ملاقات جو ہے وہ عدالتوں کا کام ہے۔ عمران خان صاحب عدالت نے تو حکم دیا ہے، عدالت نے حکم دیا ہے کہ آپ ملاقات کرا دیں۔ دیکھیں ملاقات کل تک ان کی ہو جائے گی، ملاقات کوئی اتنا بڑی ایشو نہیں ہے، وہ کل تک ہو جائے گی، لیکن ایک بات میں کلیئر کرتا چلوں کہ ہمارے میاں نواز شریف صاحب، مریم نواز شریف صاحب وہ بھی جیل میں بند تھے، لیکن ہم تو اس طرح روز چیخے نہیں لگاتے تھے کہ ہماری ملاقات کروائی جائے، نہ ہم وہاں پر دھرنے دیتے تھے اڈیالہ جیل کے باہر، نہ ہم جو ہے یہاں سے جلوسے لے کر جاتے تھے، نہ ہم دھمکیاں دیتے تھے، لیکن ان کی جو ہے تو ان کی تو ساری سیاست جو ہے تو وہ تو ایک، میں تو ان کو ایک دہشت گرد جماعت کہوں گا، کیونکہ ان کی ساری سیاست جو ہے وہ آپ دیکھیں اگر یہ حکومت میں ہو، اگر یہ پوزیشن میں ہو، یہ کنٹینر کی سیاست کرتے ہیں، یہ صرف اور صرف عوام کو دھمکیاں دیتے ہیں، حکومت کو دھمکاتے ہیں، سرکاری افسران کو دھمکاتے ہیں۔ گزشتہ روز ان کا چارسدہ میں ایک جلسہ تھا، وہاں پر ان کے جو سٹنگ ایم پی ایز ہیں وہ ڈی پی او کو گالیاں دے رہے تھے۔ تو کیا سیاست اس کا نام ہے؟ کیا سیاست گالی گلوچ کا نام ہے؟ کیا اس طرح کوئی سرکاری افسران کو گالیاں دیتے ہیں بڑے عام بازار میں، جو کہ سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی وائرل ہوئی ہے، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، پوری قوم نے دیکھی ہے؟ تو دیکھیں نا ان کو تو سیاست آتی ہی نہیں ہے، ہم تو ان کو سیاست سکھانا چاہتے ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ گزشتہ یہاں پر 13 سالوں سے حکومت کر رہے، آپ کو ان کو یقین نہیں ہو رہا ہے کہ ہم حکمران ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی کرتوتوں کی وجہ سے آج ان کے اپنے کارکن ان کے ساتھ نہیں ہے، آج خیبر پختونخوا کے عوام ان کے ساتھ نہیں ہے، آج جو ہے حکومت کو ان کو کوئی سنجیدہ لے ہی نہیں رہا ہے۔ اگر یہ سنجیدہ ہوتے اور یہ وفاق کے ساتھ مل کر بیٹھتے تو آج خیبر پختونخوا کے یہ حالات ہوتے۔ آج خیبر پختونخوا کے حالات یہ ہے کہ یہاں پر کوئی محفوظ نہیں ہے، نہ صوبے کا وزراء محفوظ ہے، نہ گورنر محفوظ ہے، نہ میں محفوظ ہوں، نہ کوئی عام شہری محفوظ ہے۔ ان کے غیر محفوظ ہونے کے پیچھے ارباب صاحب، ان کے غیر محفوظ ہونے کے پیچھے پی ٹی آئی یعنی کہ وہاں کی حکومت کی بھی تو ریزرویشن ہے۔ اب یہ جو گاڑیاں دی گئیں یہ ان پولیس والوں کو دی گئی جو فرنٹ لائن کے اوپر کھڑے ہیں اور جنہوں نے دفاع کرنا ہے صوبے کا، جنہوں نے دہشت گردی کو کنٹرول کرنا ہے، اس کے اوپر بھی انہوں نے الزام لگایا کہ آپ لوگوں نے انہیں جو گاڑیاں فراہم کی ہیں وہ ناقابل استعمال ہیں، وہ ناقابل استعمال ہے۔ اب حفاظت کے لیے فرنٹ لائن پہ کھڑے سولجر کو تو پھر بہتر سے بہتر ہی چیز مہیا کی جا سکتی ہے۔ دیکھیں ثروت، یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی ساری جو سیاست ہے وہ نیگیٹو ہے، یہ پوزیٹو سوچتے ہیں ہی نہیں۔ ان کی جو ساری سیاست ہے تو وہ دیکھیں گالی گلوچ، الزامات اس کے گرد گھومتی رہتی ہے۔ یہ گاڑیوں کی بات کرتے ہیں، گاڑیاں بالکل A1 گاڑیاں ہیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن یہ صرف اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے، وفاق کو بدنام کرنے کے لیے یہ اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں۔ اگر ان لوگوں میں اتنے صوبے کے مفاد میں یہ ہوتے، ان کو صوبے کی فکر ہوتی، ان کو اپنے سیکیورٹی اداروں کی فکر ہوتی، ان کو پولیس کی فکر ہوتی، تو یہ خود کیوں گاڑیاں نہیں لے رہے تھے؟ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر جو پشاور جو کہ صوبائی دارالحکومت ہے، یہاں پر جو پولیس کی گاڑیاں ہیں، جو موبائل گاڑیاں ہوتی ہے، تو ان کے حالات یہ ہے کہ ان میں تو پیٹرول بھی نہیں ہوتا ہے، وہ بیچارے تو کبھی ایک پیٹرول پمپ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج اعلان انہوں نے کیا ہے کہ کوئی 90 کے قریب انہوں نے بلٹ پروف گاڑیاں منگوائی ہیں، جس میں سے 40 راؤنڈ اباؤٹ پہنچ چکی ہیں، باقی جو 30 ہیں تقریباً 30 یا 40 ان کی پیمنٹس بھی کر دی گئی ہیں، وہ تو دھڑا دھڑ خرید رہے ہیں اب کے پی میں۔ تو دیکھیں یہ صرف کتابی باتیں ہیں، ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے۔ وہاں کے آئی جی صاحب کو میں نے سنا، وہاں کے جو آئی جی ہیں ذوالفقار حمید صاحب، ان کو میں نے سنا وہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہاں پر یہ چیزیں آ چکی ہیں، یہ سارا سامان یہاں پر پہنچ چکا ہے۔ یہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے، ذوالفقار حمید صاحب کے الفاظ آپ تک پہنچا رہی ہوں میں۔
देखिए बिल्कुल आप मुझे पहुंचा रहे होंगे उनकी आवाज, लेकिन हमने देखा नहीं है, और जब तक हम अपनी आंखों से कुछ नहीं देखेंगे तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूं। क्योंकि मैंने तो आपको बताया कि पेशावर में तो उनकी जो मोबाइल गाड़ियां है जो पुलिस की, वो तो हर वक्त खराब रहती है। आप यहाँ मैं यूनिवर्सिटी रोड जो कि पेशावर का सबसे मसरूफ इलाका है, पोश इलाका है, यहाँ के जो थाने हैं तो वहां पर मोबाइल गाड़ियां नहीं है। वहां पर जो है कभी बेचारे किसी टैक्सी में बैठे होते हैं पुलिस वाले, कोई वारदात हो जाती है तो पुलिस के जो एहलकार है वो किसी परे गाड़ी में बैठकर वारदात के लिए जाते हैं। यहाँ पर ये हालात है। हम तो चाहते हैं कि हम यहाँ सियासत नहीं करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि सूबा बेहतर हो जाए। इसके लिए देखे ना वफाक ने इन्हें बार बार पेशकशी की है कि आए आप हमारे साथ मिल बैठकर एक टेबल पे बैठ जाए, आपको अगर कोई तहफुजात है, आपको कोई जरूरत है, हम आपके साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। आप लोग ताउन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं थे, लंदन में थे, चाहे वो इलाज की गर्ज से गए थे या जिन भी हालात में वो गए थे, जो मुस्लिम लीग नून के फैसले थे वो मियां नवाज शरीफ साहब की मंशा और उनकी मर्जी के हिसाब से होते थे। आज पीटीआई का भी यही एक ताल्लुक है और यही एक मसला है, वो इमरान खान साहब की मुशावरत से अपने फैसले करना चाहते हैं, वो कोई भी मीटिंग उनकी मुशावरत से अटेंड करना चाहते हैं। और आप भी ये बात बेहतर अंदाज में जानते हैं। जहां तक गाड़ियों की आप बात कर रहे हैं, वो तो पीटीआई के आप पे इल्जाम लगाती है कि फेडरल गवर्नमेंट जो एनएफसी फंड है वो उन्हें मुकम्मल फराहम ही नहीं करते। तो वो लंदन में थे, लेकिन इमरान खान साहब जो है वो तो यहाँ पर जेल में बंद है। यहाँ पर तो जेल में और भी बहुत से कैदी बंद है। तो क्या हर कैदी के अगर कोई उनके कोई घर के मामलात होंगे, उनके कोई खान फैमिली के मामलात होंगे, तो यहाँ पर लोग उनके साथ रोज जाया करेंगे कि हम उनसे मुलाकात करते हैं, हम उनसे मशवरा करेंगे? ऐसा नहीं होता है। आप लोग ऑफर क्यों दे रहे हैं? फिर कानून है, पाकिस्तान की अदालतें हैं। अगर इनके जो चीफ मिनिस्टर होते हैं तो उनके पास इतना इख्तियार नहीं है कि वो अपनी काबीना तश्कील दे दे। मैं अरबाब साहब मुत्तफिक हूं आपकी, मैं आपकी हर बात से अरबाब साहब मुत्तफिक हूं। यहाँ पर तो हालात ऐसे हैं कि यहाँ पर जो सेक्रेटरीट है, मैं आपकी हर बात से अरबाब साहब मुत्तफिक हूँ। मेरा सवाल ये है कि अगर इमरान खान साहब कैदी हैं तो आपकी हुकूमत, आपके साथी वुज़रा क्यों ये बयानात दे रहे हैं कि एक दरख्वास्त के ऊपर उनकी दूरी है, वो बनी गाला भी मुंतकिल हो सकते हैं, वो जहाँ उनका दिल करे वो मुंतकिल हो सकते हैं, तो क्या आप लोग वाकई उन्हें मुंतकिल करना चाहते हैं? वो तो एक कैदी हैं, आप भी गैर, उनसे बातचीत नहीं हो सकती। देखिए जहां तक इमरान खान साहब का ताल्लुक है बनी गाला मुंतकिल होने का, तो वो तो शुरू दिन से कह रहे हैं, जब से उन्हें जेल में डाला गया है तो वो यही कह रहे हैं कि मुझे यहां से निकाल दे। उनके तो आए रोज यही बयानात सामने आ रहे हैं। वो तो बेचारे उधर जो जेल में है वो तो वहां पे रो रहे हैं। यहाँ पर तो देखिए उनके जो लीडरान बाहर निकलते हैं, जो उनसे मुलाकातें करते हैं, तो वो तो यहाँ पर झूठ फैला रहे होते हैं कि खान साहब बहुत खुश है और खान साहब कह रहे हैं कि मैं डट कर खड़ा हूँ और मैं ये कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। हकीकत यह है कि इमरान खान साहब डील करना चाहते हैं, और लेकिन हुकूमत उनको किसी किस्म की डील नहीं दे रही है, ना उनके साथ किस्म की डील करेगी, क्योंकि उन्होंने जो उस मुल्क का नुकसान पहुंचाया है, जो उस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, जो अपने 3.5 साल हुकूमत में उन्होंने इस मुल्क के साथ किया है, वो कोई नहीं भूल सकता है। अभी तो आप लोग डील ही दे रहे हैं ना उन्हें, अभी तो आप लोग डील ही दे रहे हैं कि आप लोग शिफ्ट हो जाएं, आप शिफ्ट हो जाएं। अभी तो डील आप लोग ही दे रहे हैं ना खान साहब। हमने कभी बिल्कुल नहीं कहा है कि आप शिफ्ट हो जाए। तारिक फजल चौधरी साहब आपके पार्लिमानी अमूर के लीडर। तारिक फजल चौधरी साहब के अपने कोई वो होंगे, लेकिन हुकूमत की जानिब से ऐसी किस्म की उनको ऑफर नहीं की गई है कि आप जो है बनी गाला चले जाए। ये देखे ना, ये तो इस तरह की बातें हैं कि इस तरह तो जेलों में और भी बहुत से कैदी बंद है, क्या उन सबको घरों में मुंतकिल कर दिया जाए? लेकिन इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इस मुल्क के, उनके और आम कैदियों के दरमियान बहुत फर्क है अरबाब साहब। देखिए नवाज शरीफ साहब भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन वो बाहर गए ना, वो हेल्थ की बुनियादों पे बाहर गए। देखिए वो कितने अरसा जेल में रहे, क्या हमने कभी किसी से दरख्वास्तें की है कि आप नवाज शरीफ साहब को छोड़ दें? लेकिन वो आज इमरान खान साहब को गालिबन 800 से ज्यादा दिन हो गए, इतना अरसा तो नवाज शरीफ साहब कभी भी जेल में नहीं, उन्होंने असीरी के दिन काटे। नवाज शरीफ इमरान खान साहब कोई साइकिल चोरी के जुर्म में तो अंदर नहीं है ना, उन्होंने मुल्क का जो है ना नुकसान किया है, मुल्क करप्शन की है, अलकादर ट्रस्ट दे के, तोशाखाना केसेस दे के, 9 मई का केस देके, उन पे तो इतने मुकदमात हैं कि मेरे ख्याल में, मैं तो कहता हूं अभी 800 दिन हो गए, उन्हें तो 8,000 दिन जेल में गुजारना चाहिए। क्योंकि देखें कि इस वक्त हम इन बातों में पड़े रहे कि कोई मुल्क का जो है बेड़ा गर्क कर दे और उसको जेल में डाल दे और फिर हम कहे कि चलो वो डील करके बाहर आ रहे, इस तरह नहीं चलेगा। वैसे
वैसे अरबाब साहब, ये राना सनाउल्लाह साहब के भी स्टेटमेंट्स बिल्कुल रिकॉर्ड के ऊपर हैं, मीडिया के ऊपर हैं, कि वो ये मुतअद्दिद मरतबा कह चुके हैं कि हम तो इमरान खान को निकालने को तैयार हैं, वो निकलना ही नहीं चाहता। ये उनके भी स्टेटमेंट्स हैं। देखिए राना साहब के जाती, मैं कह रहा हूँ कि जाती तौर पर तो मैं भी बहुत कुछ कह सकता हूँ, लेकिन जो हुकूमती जो फैसले होते हैं ना, जो अदालती फैसले होते हैं, तो वो तो मैं यहाँ पर बैठकर नहीं कर सकता हूँ, ना राना साहब वहां पर अपने कुर्सी पे बैठकर कर सकते हैं। ये देखिए इस किस्म के, ये तो मैं भी चाहता हूँ, चले मैं भी कहता हूँ कि इमरान खान साहब को बाहर निकलना चाहिए, उनको अपनी गाला मुंतकिल करना चाहिए, लेकिन ये मेरी मर्जी से तो नहीं होगा ना। ये तो देखिए उन पे जो केसेस है वो चल रहे हैं, अदालतें जो फैसला करेगी वो हमें बिल्कुल मंजूर होगी। इससे पहले भी जो अदालतें उनके हक में फैसला कर चुके हैं, तो क्या हम उनकी मुखालिफत हमने की है? हम तो चाहते हैं कि देखिए इस वक्त जो मुल्क के हालात है, इस वक्त आप देखिए अफगानिस्तान के साथ हमारे जो जंग चल रही है, तकरीबन आए रोज वहां पर जो बॉर्डर्स पर सब कुछ हो रहा है, हमारे सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो रहे हैं। आप देखिए कि इससे पहले हिंदुस्तान के साथ हमारी एक जंग छिड़ी थी। तो हम तो चाहते हैं कि मुल्क में अमन हो जाए, क्योंकि अगर मुल्क होगा तो हम होंगे ना, अगर खुदा ना ख्वास्ता मुल्क नहीं होगा, मुल्क में अमन और अमान नहीं होगा, ये जो दहशत गर्दी है बिलखसूस हमारे सूबे में, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में, हमें इस बारे में सोचना चाहिए। ये दहशत गर्दी के ऊपर अरबाब साहब, दहशत गर्दी के ऊपर ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, तमाम दीगर जमातें बाशमुल मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, उनका यही ख्याल है कि जो मकामी जिरगे हैं, जो अवाम हैं, उनको सामने रखते हुए उनकी मंशा के मुताबिक, उनकी मर्जी के मुताबिक जो है अमन के हवाले से एक फैसला लेना चाहिए। अब वहाँ वो सब लोग यही बात कर रहे हैं कि दहशतगर्दी को कंट्रोल करने का ये एक वाहिद रास्ता है, ना कि आप जोर ज़बरदस्ती के साथ कोई ऑपरेशन करें। और सुहेल आफरीदी साहब तो आज मुखालफत भी कर चुके हैं कि कोई ऑपरेशन नहीं हम होने देंगे जब तक अवाम ओके नहीं करती। तो फिर ये कैसे होगा? ये तो बिल्कुल अनबन हो जाएगा विफाक का और केपी का पहले से कहीं ज्यादा। देखिए जहां तक खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की ताल्लुक है, तो वो तो दहशतगर्दों के सहूलतकार है। मैं तो उन्हें यही कहूंगा कि वो सहूलतकारी का वो काम कर रहे हैं। इससे पहले आप देखिए जब परवेज खटक साहब वज़ीर आला थे, तो ये ऑन द रिकॉर्ड तमाम बयानात मौजूद है, इमरान खान साहब के बयानात मौजूद है, परवेज खटक साहब के बयानात मौजूद है कि यहाँ पर हम तालिबान को जो है, यहाँ पर उनको हम ऑफिस दफातर उनको खोलने की इजाजत देते हैं। तकरीबन 40,000 तालिबान वो यहाँ से लेकर ले आए थे। तो हमारे जो सूबे में दहशतगर्दी हुई है या बिलखसूस मुल्क में हुई है, तो वक्त पे तो जिम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या सूबाई हुकूमत है। यहाँ पर देखिए अगर हम चाहते हैं, हम किसी के खिलाफ ऑपरेशन के हक में हम भी नहीं है कि आप किसी बेकसूर के घर पर जाकर हमला कर दे, लेकिन अगर कोई मुल्क को नुकसान पहुंचा रहा है, कोई दहशतगर्द है, तो क्या उनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं होगा? यहाँ पर दीगर ऐसी भी कई जुमातें हैं कि वो ऑपरेशन के फेवर में नहीं है, लेकिन जो कोई ऑपरेशन के खिलाफ फेवर में नहीं है वो इस मुल्क के भी दुश्मन है, वो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के भी दुश्मन है। यहाँ पर आप देखें कि आए रोज जो हमारे सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो रहे हैं, आम शहरी शहीद हो रहे हैं, तो क्या हम बैठकर तमाशा करें और हम अपनी बारी के इंतजार करें कि मेरी बारी कब आएगी, आपकी बारी कब आएगी, किसी और की बारी कब आएगी? अब वक्त गुजर चुका है। अब अभी आप सपोर्ट करेंगे इस चीज को कि ये जो पीटीआई वहां की हुकूमत, केपी की हुकूमत ये सोच रही है कि चूंकि दहशतगर्द जो केपी में दाखिल होते हैं, ये बेसिकली उनका ख्याल है कि ये फेलियर है, और अगर केपी की जो स्पेशल ब्रांच है उसके ऊपर हम थोड़ा इन्वेस्ट करें, उसको हम बेहतर करें, और जो सिर्फ केपी के ही मामलात के लिए इंटेलिजेंस की सहूलत फराहम करे, तो दहशतगर्दों को कंट्रोल किया जा सकता है। आपके नज़दीक ये काबिल अमल हल है? देखिए जहां तक सिक्योरिटी एजेंसीज का ताल्लुक है, तो उनकी बिल्कुल फेलुअर नहीं है। हमारी पाक फौज जो है वो बिल्कुल ऐसे लड़ रही है, दहशतगर्दों का किला वो कमा कर रहे हैं। हमारी जो सिक्योरिटी एहलकार है वो आप देखिए कि रोजाना की बुनियाद पर, गुज़श्ता रोज भी मेरे ख्याल में कल महंगू में हमारे एक डीएसपी साहब को शहीद किया गया, आए रोज हमारे पुलिस एहलकार शहीद हो रहे हैं। तो क्या हम चाहते हैं कि हमारे इस तरह की शहादतें हमें आए रोज मिले? हम जनाजे उठा कर तक गए हैं। अब देखे ना, अब जो हम जो दहशतगर्द है तो उनके खिलाफ टारगेटेड ऑपरेशन होगा, और ये अभी से नहीं है, ये तो शुरू है उनके खिलाफ। उनको इसको कोई नहीं रोक सकता है। अगर कोई ये चाहता है कि वो दहशतगर्दों की सहूलतकारी करके ये ऑपरेशन रोक देंगे, तो ये इनकी खाम ख्याली है, क्योंकि हम जनाजे उठाते उठाते तक गए हैं। अब जो है तो अब दहशतगर्दों का खात्मा, जब तक इस धरती पर एक भी दहशतगर्द होगा तब तक ऑपरेशन भी होगा, तब तक जो है उन लोगों का जो है, जो सहूलतकार इनकी कर रहे हैं सहूलतकारी, उनके खिलाफ भी मैं तो चाह रहा हूँ कि उनके खिलाफ भी एक ऑपरेशन किया जाए। अरबाब साहब
ٹھیک ہے، میرے پاس آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک آخری سوال، پھر مجھے بریک کی طرف جانا ہے. ارباب صاحب، آپ نے مجھے یہ بتائیے گا کہ چلیے طارق فضل چودھری صاحب نے اپنی ذاتی حیثیت میں ایک اسٹیٹمنٹ جاری کر دیا کہ ہم عمران خان صاحب کو جو ہے وہ منتقل کر سکتے ہیں، بس ایک اپلیکیشن وہ فائل کر دیں. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب اگر منتقل ہو جاتے ہیں تو کیا ان کے ساتھ آپ لوگ یہ طے کریں گے کہ وہ سیاست بھی کر سکتے ہیں؟ کیونکہ نواز شریف صاحب جب لندن چلے گئے تھے تو سیاست تو وہ بھی وہاں سے کر رہے تھے. اگر یہ بنی گالا آ جاتے ہیں تو اتنی اجازت ان کو بھی آپ لوگ دیں گے کہ عمران خان صاحب باقاعدہ طور پہ سیاست کے عمل میں شامل رہیں؟ دیکھیے سر، وقت اگر عمران خان صاحب جیل سے باہر نکلا جائے تو پھر تو ان پر کسی قسم کی کوئی پابندی کوئی لگا نہیں سکتا ہے. اگر وہ اپنے بنی گالا منتقل ہو جائے تو کیا میں ان کو روک سکتا ہوں؟ کیا حکومت ان کو روک سکتی ہے کہ آپ بیان نہیں دیں گے، آپ یہ نہیں کریں گے، آپ وہ نہیں کریں گے؟ یہ الگ بات ہے کہ اگر وہ ایک ایفیڈیوٹ عدالت میں جمع کروا دے، اگر حکومت کے پاس جمع کروا دے کہ میں کچھ نہیں بولوں گا، تو میرے خیال میں عمران خان صاحب ایسی وہ حرکت نہیں کریں گے. کیونکہ اگر وہ جیل میں ہے اور وہ کچھ نہیں کر سکتے تو جیل سے باہر آ کر وہ کیا کریں گے؟ اگر وہی جیل کا جو مینیو ہے وہ ان کو جیل میں بنی گالا میں بھی فراہم کر دیا جائے تو میری ذاتی رائے جو ہے وہ میرے خیال میں عمران خان صاحب ایسی وہ سیاسی غلطی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. ارباب خضر حیات خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے گا. کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، یہ ملک کبھی چلتی ہوئی صنعتوں کا، سبز کھیتوں کا اور روشن مستقبل کا خواب تھا، مگر آج کا المیہ یہ ہے کہ فیکٹریز کی چمنیوں سے دھواں کم اور پریشانی کا غبار زیادہ اٹھتا ہے. کہنے کو پاکستان ایک زرعی ملک ہے، مگر زرعی زمینیں جیسے خود سوال پوچھ رہی ہیں: پانی کہاں ہے؟ سہولت کہاں ہے؟ صنعت رک گئی، زراعت جھک گئی اور روزگار تھم چکا ہے. ٹیکس زیادہ ہے، آمدن کم ہے، مگر اخراجات تو آسمان سے بھی اونچے نظر آ رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جو صنعت و زراعت کی ترقی کے لیے ایک معاشی پیکج کا اعلان کیا ہے کہ اب انہیں سستی بجلی ملے گی، مگر سوال ابھی بھی باقی ہے کہ کیا رعایتی بجلی سے خواب روشن ہوں گے یا صرف بجلی کے بلز میں تھوڑی سی روشنی آئے گی؟ اس سے وہ معیشت بحال ہو سکے گی جو فی الحال 2 سے 3% کی نہایت ہی سست رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. حکومت کے معاشی ترقی کے دعوے اپنی جگہ پر، مگر حقائق یہ بھی ہیں کہ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں تجارتی خسارہ 33% بڑھ چکا ہے، مہنگائی کی شرح 5% سے اوپر جا چکی ہے، اور ورلڈ بینک کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں 44% شہری غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ حکومت ترقی کے دعووں میں کہیں بہت آگے نکل گئی ہے، جبکہ پاکستانی عوام بہت پیچھے رہ گئے ہیں. حکومت روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمتوں کو کنٹرول کر کے سب کچھ اچھا دکھانے کی کوشش تو کر رہی ہے، مگر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت روپے کی جو قدر ہے وہ اوور ویلیو ہے، یعنی کہ دکھنے میں تو بہت طاقتور ہے مگر اندر سے دیکھا جائے تو نہایت ہی کمزور ہے. وزیر اعظم کے 19 مہینوں کے اندر 21 ممالک کے 34 دورے اور سفارتی کامیابیاں اپنی جگہ شاید اہم بھی ہیں، وعدے بھی ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں اب بھی کوئی بڑی سرمایہ کاری کا انتظار موجود ہے، جبکہ بیرونی سرمایہ کار اس انتظار میں ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آئے تو ہم پیسے لگائیں. اب ایک اہم سوال ہے کہ معیشت کے اعداد و شمار جو ہمیں کاغذ پر تو نظر آتے ہیں مگر تاجر کی جیب اور عوام کی زندگی میں کیوں نظر نہیں آتے؟ انہی تمام تر معاملات پر بات کرنے کے لیے سابق وزیر خزانہ اور ماہر معیشت ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. ڈاکٹر صاحب، آج کل جو ہے وہ بڑے بڑے اشتہارات ہیں، شکریہ شہباز شریف صاحب کو کیا جا رہا ہے اشتہاروں کے ذریعے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو صنعت اور زراعت ہے اس کے لیے ایک پیکج کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، رعایتی بجلی دی جائے گی، اس سے شاید معیشت کا پہیہ چلے گا. مگر سوال ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ یہ ہوگا کس طرح سے؟ اگر ہم یہ کریں گے تو گردشی قرضہ بڑھے گا، اگر ہم ایسا کرتے رہیں گے مالیاتی خسارہ بڑھے گا، انٹرنیشنل پریشر بلڈ ہوگا. اعلان تو ہو گیا مگر ہم کریں گے کیسے؟ نقطہ یہ ہے میرا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ آپ نے ایک بہت مناسب سمری پیش کیا ہے، اور بیسک جو مسئلہ پاکستان کے ساتھ رہا ہے پچھلے 5-6 سال کم از کم، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہم نے کوشش کر کے خاص طور پہ پچھلے سال اور اس سال کے آغاز میں کافی حد تک کوشش کی ہے کہ اسٹیبلائزیشن یعنی کہ ٹھہراؤ آئے معاشی حالات میں، مگر ساتھ ساتھ ہوا یہ ہے
کہ بڑی افسوسناک جو بات ہے کہ شرح نمو جو ہے وہ پچھلے 3 سال 2% سے بھی کم رہا ہے. اب آپ یہ سوچئے کہ ہمارے پاکستان میں آبادی کی جو اضافہ سالانہ ہوتا ہے وہ 2.5% ہے. یعنی کہ ملک میں تقریباً ہر شخص کی فی کس ریئل آمدنی میں کمی آئی ہے. یا تو وہ بے روزگار ہو گیا ہے یا اگر کام کر بھی رہا ہے تو اس کے آمدنی میں ریئل ٹرمز میں کوئی اضافہ نہیں ہے. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس کی وجہ سے غربت کا پیمانہ بہت بڑھ گیا ہے اور ساتھ ساتھ بے روزگاری بھی بہت پریشان کن. میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے تاریخ میں اگر آپ پچھلے پاکستان کے جو پروگریس دیکھیں تو ایک بات بڑے واضح طور پر نظر آتی ہے اور وہ یہ ہے کہ ہمارا شرح نمو جب اونچا رہتا ہے تو اس وقت اس کی سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے ہمارے زرعی شعبے میں اور صنعتی شعبے میں ایک طرح کی تیز رفتار آنا. اب ہوا یہ ہے افسوسناک پوزیشن یہ ہے کہ 2022-23 میں سیلاب, اب پھر سے ایک سیلاب, اور آپ کو حیرت ہوگی اس بات کی کہ پچھلے 6 سال میں ہمارے صنعتی شعبہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ سیکٹر کی پیداوار میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے, کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے 6 سال میں. یہ بہت پریشان کن بات ہے. ڈاکٹر صاحب اس میں یہ بھی تو ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم اپنے جو سرمایہ کار ہیں اس کو وہ ماحول ہی نہیں فراہم کر پاتے, اور جو دیگر منڈیاں ہیں, عالمی منڈیاں دیگر کنٹریز ہیں, وہاں پہ سرمایہ کار کو کس طرح سے فیسینیٹ کیا جاتا ہے, اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں وہ نہیں ہے. اب آپ نے صنعت کی بات کی, میں آپ کا دیکھ رہی تھی کہ آپ نے یہ بھی کہا کہ ہمیں سالانہ 10% کی جو شرح ہے اس سے برآمدات بڑھانی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ ہم سب سے بہت زیادہ بہتر انداز میں جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو برآمدات کا ایک بڑا حصہ ہے وہ ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر ہے. جب ہم ٹیکسٹائل کی بات کرتے ہیں تو بنگلہ دیش جو ہے وہ سرمایہ کار کو ہم سے بہتر انسینٹیو دیتا ہے, ویتنام ہم سے بہتر دیتا ہے, بھارت ہم سے بہتر دیتا ہے. ان تینوں کنٹریز کی لاگت بھی کم آتی ہے. تو کس طرح ممکن ہوگا کہ حکومت ایڑی چوٹی کا زور بھی لگائے, سرمایہ کاری بھی لے کر آئے اور جو برآمدات ہیں ان کو 10% کی شرح پر بھی لے کر جائے؟ یہ تو بہت ہی مشکل ٹاسک آپ کی نظر میں ہے. دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ ہم کبھی یہ ٹارگٹ حاصل نہیں کر پائے ہیں. آپ کو سن کے خوشی ہوگی کہ اس سینچری کے آغاز میں 2000 کے بعد سے تقریباً 7-8 سال پاکستان میں اپنے جو ایکسپورٹس ہیں برآمدات ان میں سالانہ 10% کا اضافہ کیا ہے, کر چکے ہیں. وی کین ریپیٹ اٹ. مگر وجہ کیا تھی؟ وجہ سب سے یہ تھی کہ ہم نے ایکسپورٹس اور برآمدات کو نمبر 1 پرائرٹی سمجھا اور مناسب قسم کے ہم نے انسینٹیوز دیے گئے. 1-2 روپے کی قدر مناسب طریقے سے سیٹ کی گئی. دوسرا, آپ نے بجلی کے نرخوں میں آپ نے کم قیمت لگائی ایکسپورٹنگ انڈسٹریز پر. تیسرا, آپ نے کریڈٹ کی ریٹ جو ہے انٹرسٹ ریٹ وہ آپ نے کم چارج کیا ایکسپورٹر سے, اور انویسٹمنٹ پر آپ نے فسکل انسینٹیو بہت اچھا 5 سال کا ٹیکس ہالیڈے وغیرہ دیا تھا. یہ سب آپ نے کیا کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا کہ دوسرے ملک بھی یہی کرتے ہیں. اب آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ بنگلہ دیش جو ٹکا ہے اس کے اوپر 20% دیتا ہے ایکسپورٹر کو, خاص طور پہ ویلیو ایڈڈ ایکسپورٹر. ہم نے یہ اپوزٹ موومنٹ کی ہے. اب پچھلے سال سے پہلے ہم نے یہ کیا کہ جو میں جب وزیر تھا کافی سال پہلے, اس وقت ہم نے ایکسپورٹرز کو 1% فکس ٹیکس پہ رکھ دیا تھا. فائنل فکس ٹیکس صرف 1%. اس کو آپ نے ہٹا دیا ہے اور فل ٹیکس پہ لے آئے ایکسپورٹرز کو. دوسری طرف روپے کی قدر آرٹیفیشلی مینٹین کیا ہوا ہے. ایکسپورٹرز کو کوئی انسینٹیو ہی نہیں ہے. پراپر ویلیو ہونی چاہیے روپے کی,
ऑलरेडी अगर मैं टेक्निकल बात करूं तो रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट 100 के ऊपर जा चुका है, खुद स्टेट बैंक कह रहा है। ये आर्टिफिशियली ओवर वैल्यूड रखा हुआ है, आपने एक्सपोर्टर्स को इंसेंटिव ही नहीं है। दूसरी तरफ बिजली के निर्खों में आपने उन्हें कोई खास फायदा नहीं पहुंचाया, कोई डिस्काउंट नहीं दिया, और अब जो डिस्काउंट सबको दे रहे हैं वो उस वक्त है जब आप इजाफा करेंगे कंजम्पशन में। पहले आपको जरिए ऐसे होने चाहिए कि इजाफा हो तो फायदा उस पहले आपको इजाफे के तरीके मिलने चाहिए जी। तो ये तो नामुनासिब है। और मैं बस ये कहना ज़रूर समझता हूँ कि पाकिस्तान के बदन का खून और एक सस्टेनेबल इकोनॉमिक बदन का खून और एक सस्टेनेबल स्ट्रैटेजी आपके, अगर आपने एक्सपोर्ट्स और बरामदात को बढ़ाने की कोशिश नहीं की तो आप फंसे रहेंगे, हर वक्त डिफॉल्ट के करीब रहेंगे, IMF के छतरी के नीचे बैठे रहेंगे, और हमारा शरह नमू आप देख रहे हैं कि मुश्किल से 2-2.5% तक रहेगा। बिल्कुल, ये वो अलार्मिंग सिचुएशन है जिसकी तरफ नजरसानी करनी होगी और हंगामी बुनियादों पर करनी होगी। सबसे बढ़कर तो ये कि जिस अदम मसाफात की तरफ आपने तवज्जो दिलाई है उसके ऊपर भी जो है फौरी तौर पे नजर करम करना होगी ताकि इस कल्चर को ख़त्म किया जाए, सिफारशी कल्चर को ख़त्म किया जाए और प्रायोरिटी दी जाए चीज़ों को, जिसके बाद ये चीज़ें बेहतर होंगी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आप लोग हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक मर्तबा फिर से खुशामदीद कहेंगे। क्लाइमेट चेंज का चैलेंज हर बार की तरह इस बार भी एक बड़ा इम्तिहान है। मुल्क की फिजाओं में आलूदगी का बढ़ता हुआ रुझान है। चैलेंज से निपटने का वाहिद हल एक मरबूत एक्शन प्लान है, क्योंकि पाकिस्तान बदस्तूर बदतरीन मौसमियाती तब्दीलियों के असरात और ख़तरात की जद में है। बात करेंगे स्मॉग की तो पंजाब आज भी ज़ेर अताब है। मसला शिद्दत से सर उठा रहा है और लाहौर हर थोड़े वक्फे से पहले नंबर पर आ रहा है। आज भी फिजाई आलूदगी की आलमी दौड़ में लाहौर का पहला नंबर है। वर्ल्ड IQ एयर के मुताबिक भारत का दारुल हुकूमत नई दिल्ली दूसरे और मिस्र का दारुल हुकूमत कायरो तीसरे नंबर के ऊपर है। इस हवाले से जारी सरकारी मौक़िफ़ यह है कि स्मॉग में इजाफे की बड़ी वजह हवा के कम दबाव वाले जोन्स और सरहद पार से आने वाली आलूदगी है। भारतीय पंजाब से आने वाली आलूदा हवाओं ने भी डेरे डाल रखे हैं, जिसके बायस लाहौर और वस्ती पंजाब के दीगर शहरों में फिजाई आलूदगी बढ़ रही है। गुजरावाला, कसूर, फैसलाबाद शदीद तरीन मुतासर हैं। भारतीय पंजाब और जनूबी पंजाब में धुआं और गर्द आलूद ज़र्रात के बायस लाहौर की फ़िज़ा मुसलसल मुतासर रहने का खदशा है। फ़िज़ा में नमी 95 से 100% तक पहुँचने से आलूदगी की शिद्दत मज़ीद बढ़ गई है। अब धुंध, धुआं और गर्दो गुबार का ये इम्तजाज कितना ख़तरनाक है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये ना सिर्फ एक आम आदमी के लिए नुकसानदेह है, बल्कि इसका हमला ख़वातीन और नौमौलूद बच्चों के लिए भी जानलेवा साबित हो सकता है। ज़्यादा स्मॉग वाले इलाकों में स्मॉग गन्स का इस्तेमाल भी जारी है, लेकिन यहाँ देखना यह भी लाजिम है कि इंसदाद स्मोक फॉर गन्स का इस्तेमाल कितना मौसर है। इस हवाले से हुकूमती इक़दाम कितने कारगर साबित होते हैं, क्योंकि क्लाइमेट असरात का तदारुक ठोस इक़दाम से ही मुमकिन है। इस बार स्मॉग के फैलाव को किस तरह से रोका जाएगा, इसी पर बात करने के लिए माहिर माहौलिया डॉक्टर ज़ैनब नईम साहिबा हमारे साथ मौजूद है। हम उनको वेलकम करेंगे। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये हमने कब तक इल्ज़ाम हमसाया मुल्क भारत के ऊपर लगाते रहना है डॉक्टर साहब कि वहाँ से आ रही है स्मॉग, वहाँ से मसला बढ़ रहा है, हो रहा होगा, लेकिन हर बार इल्ज़ाम उस तरफ डाल देने से क्या जान खुलासी की जा सकती है? देखिए, हमें बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं कि ये हर बार इल्ज़ाम हम लगा देते हैं। इसमें किसी हद तक तो सच्चाई है, लेकिन किसी हद तक साइंटिफिकली भी हमें चीज़ें देखने की ज़रूरत है कि स्मॉग का मसला ज़्यादा लोकलाइज्ड है। ट्रांस बाउंड्री है लेकिन ज़्यादा लोकलाइज्ड है। जहाँ ट्रांस बाउंड्री का इशू है वहाँ पे पाकिस्तानी पंजाब और इंडियन पंजाब ये एयर शेड है, और यहाँ पे टेम्परेचर इन्वर्जन होती है, जिसका मतलब ये है कि मौसम हल्का सा सर्द होता है तो ठंडी हवा की लेयर गर्म हवा की लेयर के ऊपर ट्रैप हो जाती है और वो
اپنے اندر جیسے آپ بات کریے نمی کی وجہ سے پلوٹنٹس زیادہ ہولڈ کر لیتی ہے, اور اس دفعہ کیونکہ سیلاب آئے تو سیلاب کے بعد نمی زیادہ ہوتی ہے, اور ابو نارمل ٹیمپریچر ہونے کی وجہ سے بھی وہ نمی اپنے اندر پلوٹنٹس زیادہ ہولڈ کر گئی, جس کی وجہ سے ایکسپیکٹڈ تھا کہ اسموگ اس دفعہ زیادہ جلدی شروع ہوگی. اب لیکن جو میجر کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں اس میں ہم جاتے ہیں تو سب سے پہلے پرانی گاڑیوں کا دھواں, اس کے علاوہ انڈسٹریل ایمیشنز, پارٹیکولیٹ میٹر جو کہ ڈسٹ کی وجہ سے ہوتے ہیں, کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے ہوتے ہیں, پھر کراپ ریزیڈیو برننگ, اور پھر آپ کا یہ ٹرانس باؤنڈری ایشو آتا ہے. کہا جا رہا تھا کہ سیلابوں کی وجہ سے آپ کی رائس بیلٹ تو افیکٹ ہو گئی تو اس طرح سے نہیں جلایا جائے گا, لیکن فصلوں کے فضلے میں اور فضلہ بھی آتا ہے جو کہ جلایا جاتا ہے, اور اینٹوں کے بھٹے بھی شامل ہیں. پوری کمپلیٹلی زگزیگ ٹیکنالوجی پر وہ بھٹے کام نہیں کر رہے کیونکہ اس میں آپ کی انرجی یوز ہوتی ہے, اور انرجی کا بحران آپ کے پورے ملک میں جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ٹرانس باؤنڈری ایک نیگلیجیبل فیکٹر ہے موجود ہے, لیکن ہارڈلی 20 to 30% جو ہے کنٹریبیوٹری فیکٹر ہوتا ہے. میجر آپ کے لوکلائز فیکٹرز ہوتے ہیں جن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, اور ایئر ڈپلومیسی کریں تو آپ کا ریجنل یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن کیونکہ ہم پچھلے سال ٹرائی کر چکے ہیں, گورنمنٹ نے انویٹیشن بھی دیا نیبرنگ کنٹری کو, لیکن انہوں نے ریجیکٹ کیا, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے سیٹلائٹ ڈیٹا اور اپنے سورسز کو اتنا مضبوط کریں کہ ہمیں ضرورت ہی نہ پڑے کہ وہ ڈیٹا شیئر کریں یا نہ کریں, اس سے فرق نہ پڑے, اپنے ہی ہماری. لیکن ڈاکٹر صاحب اس وقت جو سب سے زیادہ افیکٹی ہے وہ پنجاب ہے, اور جب ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں تو پنجاب کی طرف سے ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جی ہم نے انڈسٹریل زونز کو کنٹرول کی لیا, ہم نے بھٹوں کو جو ہے وہ زگزیگ ٹیکنالوجی کے اوپر منتقل کر دیا. ان ساری چیزوں کے اندر یہ جو آپ نے گاڑیوں کی بات کی ہے یہ بڑا ہی تکلیف دہ امر ہے کہ وہ گاڑیاں جو اسکریپ ہو جانی چاہیے وہ آج بھی فراٹے بھرتی ہوئی ہمیں سڑکوں پر نظر آتی ہیں. پرانی گاڑیاں کالا دھواں چھوڑتی ہیں, اور سب سے زیادہ جو تکلیف دہ بات ہے کہ ڈیزل گاڑیاں ہمیں سب سے زیادہ اس وقت سڑک پر نظر آتی ہیں, جب دنیا الیکٹرک گاڑیوں کی طرف اپنے آپ کو موو کر رہی ہے تاکہ اس طرح کے ماحول سے اور اس طرح کی آلودگی سے بچا جائے. بدقسمتی سے پاکستان کے اندر یہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی. بالکل, ہم لوگ ابھی بھی سسٹینیبل موبلٹی یا ٹرانسپورٹیشن کی طرف نہیں موو کر رہے, اور بہت ڈیلیڈ سٹیپس ہیں جو ہم نے لیے ہیں. اب دیکھیں اسموگ کا مسئلہ پچھلے ایک ڈیکیڈ میں بہت زیادہ جو ہے نا تیزی پکڑ گیا. اگر ہم نے اس دوران اپنا بس میس ٹرانزٹ سسٹم جو ہے وہ امپروو کیا ہوتا, جس میں ہمارے الیکٹرک فلیٹ بھی شامل ہوتی ہے جو کہ زیرو ایمیشن ہوتی ہے, اس کے علاوہ سائیکلنگ لینز ہے, اس کے علاوہ آپ کو شہروں میں وہاں تک رسائی دینی ہوتی ہے پبلک ٹرانسپورٹ کو جہاں پہ آپ کے اندرون شہر, جہاں پہ لوگ ٹریول کرتے ہیں یہ 2 ویلرز پہ, یہ موٹر بائکس پہ اور یہ گاڑیاں, پھر اس کے علاوہ ان جگہوں پہ جہاں پہ ایک 2 گاڑیوں میں ایک گھر سے لوگ جا رہے ہوتے ہیں. تو جب آپ ایکسیسیبلٹی بڑھاتے ہیں سسٹینیبل ٹرانسپورٹیشن کی تو, اور پارکنگ فیس بڑھا دیتے ہیں تاکہ لوگ اپنی گاڑیوں پہ ریلائی کرنے کے بجائے پبلک ٹرانسپورٹ کو یوز کریں, سبسیڈائز کرتے ہیں آپ ای وہیکلس کو تاکہ لوگ وہ خریدیں, اور پرانی گاڑیوں کو ٹوٹل بین کر دیتے ہیں آپ, تو پھر اس چیز میں آپ بہت تیزی سے کمی دیکھ سکتے ہیں ایئر پولوشن جسے آپ کہہ رہے ہیں, جس کی وجہ سے اسموگ کا ایشو ہے. انفارچونیٹلی ہم نے بہت ڈیلیڈ میجرز لیے ہیں. پچھلے 2 سالوں میں ایمیشن ٹیسٹنگ تو بڑھی, لیکن ابھی بھی وہ پرانی گاڑیاں جیسے آپ بات کریے ہماری سڑکوں پر موجود ہیں, اور وہ جب تک ہم نہیں ہٹائیں گے تب تک یہ مسئلہ کنٹینیوڈ رہے گا. ٹھیک ہے, لیکن اب ڈاکٹر صاحبہ یہ ایک کریڈٹ ہمیں لیا جاتا ہوا نظر بھی آتا ہے کہ جی ہم نے اینٹی اسموک گنز جو ہیں ان کا استعمال شروع کر دیا ہے. گفتگو کے آغاز پہ جیسے آپ نے بھی سیلاب کے حوالے سے بات کی کہ ہوا میں نمی ویسے ہی اس پانی کی وجہ سے بھی موجود ہے, میں اینٹی اسموک گنز کے حوالے سے جب پڑھ رہی تھی تو چیزیں اس میں آئیں کہ اس میں تو خود بے تحاشا پانی استعمال ہوتا ہے, اور وہ بھی ماحولیاتی توازن کو جو ہے وہ متاثر کرتا ہے. ہوا میں نمی تو آٹومیٹکلی اس کے استعمال سے بڑھ جاتی ہے, تو پھر یہ اینٹی اسموک تو نہ ہوئی, یہ پھر وقتی طور پہ ایک عارضی ٹھہراؤ ہے, اور کچھ گھنٹے گزرنے کے بعد جو ہے اسموگ اسی طرح ہمیں نظر بھی آتی ہے اور اسی طرح سے افیکٹ بھی کر رہی ہوتی ہے. دیکھیں اس میں 2 اینگلز کو آپ مد نظر رکھیں. بالکل آپ کی بات وجہ ہے کہ یہ بہت کوئی سسٹینیبل میجر نہیں ہے, لیکن یہ اڈاپٹ کیا گیا ان ممالک میں جہاں ایئر پولوشن یا اسموگ کا بہت بڑا مسئلہ تھا, جیسے چائنا میں اس چیز کا استعمال ہوتا ہے, ایون آپ کے کچھ یورپین ممالک میں بھی استعمال ہوتا رہا ہے, تو وہاں سے لرننگ تھی ہے. لیکن اس کو اس سے بھی کمپیریزن کریں کہ پچھلے سال جب اسموگ کا مسئلہ بڑھ گیا تو حکومت کو مصنوعی بارش یا کلاؤڈ سیڈنگ کی طرف جانا پڑا, جو کہ بہت کاسٹلی میجر ہے. تو اگر ہم اس سے کمپیریزن کریں اور اس کی نسبتاً ہم اسموگ گنز کا استعمال کریں تو وہ لیس کاسٹلی ہے, اور وہ
وقتی طور پہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے کام آ سکتا ہے. بٹ آن دی ادر ہینڈ کیونکہ یہ ٹیمپریری میئر ہے اور بالکل اگر ہوا میں نمی بہت زیادہ موجود ہے اور پھر ہم ایڈیشنل نمی لے کر آئیں گے تو وہ پلوٹنٹ اپنے اندر زیادہ بھی ہولڈ کر سکتی ہے. دوسری بات یہ کہ اس میں پانی کا ضیاع بھی بہت زیادہ ہے. تو اس میں سجیشن یہی ہے گورنمنٹ کے لیے کہ بجائے اس کے ہم مزید اسموگ گنز خریدیں, ہم نیچر بیسڈ سولوشنز کی طرف جائیں, ہم اپنے گرین بفر زون کو بڑھائیں, ہم کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کو لمٹ کروائیں, لوگوں کے لیے ماسک مینڈیٹری کر دیں کیونکہ یہ ایشو تو پرسسٹ کرے گا ابھی کچھ سالوں تک. اور صرف لاہور نہیں, لاہور, فیصل آباد, آپ کی یہ ساری میدانی بیلٹ جو ہے اس پہ ہر طرح کے اسٹرکٹ میجرز کی ضرورت ہے. یہ پورا آپ کا علاقہ افیکٹ ہوتا ہے. اب تو آپ کا سالٹ رینج کا بیریئر بھی ایکٹ نہیں کر رہا ہوتا, اب تو اسموگ آپ کے نارتھ سائڈ پہ بھی ریچ کرنا شروع ہو گئی, یعنی اتنا زیادہ پھیل رہی ہے. تو اس کو لمٹ کیا جائے. تمام شہروں میں یہ جو ہے اسموگ رومز اسٹیبلش ہونے چاہیے جیسے لاہور میں ہے. اس کے علاوہ وہاں پہ آپ کو اسی طرح کے سخت میجرز, یہ چیٹ بورڈ گورنمنٹ کا بہت اچھا انیشیٹو ہے. تو اسی طرح کے اگر ہوتے رہے تو اگلے 3 سے 4 سالوں میں ہم ہو سکتا ہے کمی دیکھنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ڈاکٹر صاحبہ آپ نے جو چائنا کی اگزامپل دی ہے, بیجنگ میں چائنا میں 2013 کے بعد جب اس کے اوپر کام شروع کیا تھا, جب وہاں پر بہت زیادہ فضائی آلودگی بڑھ گئی تھی, تو انہوں نے ایک ساتھ کئی ایسے انیشیٹوز تھے جن کے اوپر سختی کے ساتھ عمل درآمد شروع کرا دیا تھا. اور اس میں انہوں نے جو سب سے اہم چیز تھی وہ یہ تھی کہ جی گرین بیلٹ جو پالیسی ہے اس کو بھی متعارف کرایا تھا, اور اس نے بہت زیادہ اہمیت اختیار کر لی تھی فضائی آلودگی کو ختم کرنے کے لیے. بدقسمتی سے ہمارے ہاں گرین بیلٹ پالیسی یا اس سے گرین انرجی پالیسی کے حوالے سے کوئی زیادہ کوئی خاطر خواہ ہمیں انیشیٹوز نظر نہیں آتے. دوسری بات یہ ہے کہ جو نیچر زونز کی آپ نے بات کی ہے, بدقسمتی سے ان کا کٹاؤ ہمیں زیادہ نظر آتا ہے اور نیچر کے قریب حکومت کی پرائیورٹی ہمیں بہت کم نظر آتی ہے. جی بالکل, اور وہ گرین چائنا کا جو انیشیٹو ہے اس میں انہوں نے ویسٹ برننگ اور ان چیزوں کو بھی کنٹرول کیا. ویسٹ سے بھی آپ کے ایمیشنز نکلتے ہیں جو ایئر پولوشن کو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو دیکھیں بالکل ہم اگر چائنا سے ہمیں لرن کرنا چاہیے تو ان کی جو گرین پالیسیز ہیں, خاص طور پہ لینڈ یوز اور زوننگ جو انہوں نے اپنے شہروں میں کی ہے, اور ایکولوجیکل زون قرار دے دیا جہاں ان کی گرین بیلٹس ہے جو ان کے شہروں کو صاف رکھنے میں مدد کر رہے ہیں, جہاں پہ انہوں نے ایسے پلانٹس لگائے ہیں جو کہ آب و ہوا کو صاف کرتے ہیں یا پلوٹنٹس کو اپنے اندر ایکیومولیٹ کرتے ہیں. ادھر انہوں نے اس کو ایکولوجیکل زون قرار دے دی کہ وہاں سے آپ کوئی کٹائی یا اس چیز کو بالکل چھیڑ بھی نہیں سکتے آپ. تو میرے خیال سے ہمیں ساتھ ساتھ جہاں ہم ایک لرننگ کرتے ہیں وہاں اوور آل لرننگ دیکھنی چاہیے کہ کون سے ایسے میجرز ہیں جس نے بیجنگ شہر کو اتنا صاف کر دیا کہ ایک دور تھا جب وہاں پہ لوگ آکسیجن سلنڈرز خریدنے پر مجبور ہو گئے تھے, لیکن اب وہاں کی آب و ہوا جو ہے وہ کافی بہتری کی طرف چلی گئی ہے گورنمنٹ کے کچھ اسٹرکٹ میجرز کی طرف سے. بالکل ہمیں ساتھ ساتھ اوور آل اسٹریٹجی, بلکہ اس میں ایک بہت اہم جو میں بات کرتی ہوں, ٹھیک ہے اس سال سیلاب آئے, اس لیول کی کراپ ریزیڈیو برننگ نہیں ہوئی, لیکن اس کے باوجود ہو رہی ہے. حکومتی سختی کے باوجود آپ کو چاہیے اسمال میڈیم انٹرپرائزز کے ساتھ کولیبوریٹ کریں جن کے پاس سولوشنز ہے کہ یہ اس فضلے کو ری یوز کیسے کر سکتے ہیں تاکہ کسان کو بھی بزنس اپرچونٹی نظر آئے اور وہ بجائے اس کو جلانے کے وہ اس کو بیچے اسمال میڈیم انٹرپرائزز کو. تو یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس بھی بہت ضروری ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر زینب نعیم صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.